मैं बहुत खुश था। मेरा निकाह एक निहायत हसीन खूबसूरत लड़की से हो रहा था। मैं आम सा लड़का था, कभी तसव्वुर भी नहीं किया था कि कोई इतनी नाजुक हसीन लड़की मेरी बीवी हो सकती है। मेरी निस्बत मेरी होने वाली बीवी का रंग बहुत चमकता दमकता था और उसकी आंखें भी भूरी थीं। खुशी मेरे चेहरे से फूट रही थी। मेरे दोस्त मुझे छेड़छाड़ करने लगे, तुम तो छुपे रुस्तम निकले हो। सच बताओ, क्या तुम पहले से यही सोचकर यहाँ आए थे? मेरे दोस्त तजस्सुस से हो रहे थे। उनकी बात पर मैं हंस पड़ा। मैं तो सिर्फ दोस्तों के साथ चित्राल घूमने गया था। वहां जाकर खबर हुई कि वहां मेले का मौसम था। उस मेले में लड़के और लड़कियां गीत गाते, नाचते, ईद मनाते। ये शादियों का मौसम होता है जिसमें लड़के लड़कियां एक दूसरे का जीवन साथी मुंतखब करते हैं। मैंने भी बाकी लोगों की तरह चित्राल की निहायत हसीन कम उम्र लड़कियों के बारे में बहुत सुन रखा था। मेरे दोस्तों ने उस मेले के बारे में सुना तो मचल उठे। कहने लगे, अगर यहां तक आने का इत्तफाक हो ही गया है तो हमें उस मेले में भी शिरकत कर लेनी चाहिए। मुझे लगा कि वो लोग हमें अपने मेले में आने नहीं देंगे क्योंकि उनकी जवान लड़कियां निहायत खूबसूरत रिवायती लिबास में तैयार होकर नाचती गाती ईद मनाती हैं। मगर तब दोस्तों ने बताया कि उस मेले में किसी पर कोई पाबंदी नहीं होती। बाहर के लड़के लड़कियां भी वहां पर लुत्फ अंदोज होने जा सकते हैं। मैं भी दोस्तों के साथ उसमें पहुंच गया था। वहां जाकर तो मेरी और मेरे दोस्तों की आंखें फटी की फटी रह गई थीं। वहां हसीन लड़कियों का एक जहां आबाद था। रिवायती लिबास और टोपियों में खूबसूरती से तैयार वो लड़कियां गले में बाजू डाले खुशी से नाच रही थीं। मेरे दोस्त भी उनमें शामिल हुए, नाचने लगे। मैं हैरत ज़दा सा उन जिंदा दिल लोगों को हंसता मुस्कुराता देख रहा था। कुछ देर बाद तमाम लड़कियां एक तरफ जमा होने लगीं। हमने वहां खड़े लड़के से पूछा, इनको क्या हुआ? कहने लगा कि ये लड़कियां अपने दूल्हे की तलाश में यहां आई हैं। इस मेले में अपने लिए हम सफर ढूंढती हैं। इनकी मर्जी और पसंद से शादियां की जाएंगी। मैंने हैरत से कहा, इनको लड़का पसंद करने की इजाजत है? वो कहने लगा, जी हां, सबको जो भी लड़का पसंद आएगा वो उसके साथ शादी कर लेंगी। हमारे वालिदैन इस बात की पूरी इजाजत देते हैं। हम हैरान हुए क्योंकि हमारे यहाँ इस बात को गैरत का मसला बना दिया जाता था। मेरा दिल पूरी शिद्दत से धड़क रहा था। वो एक से बढ़कर एक हसीन खूबसूरत लड़की थी। उनके रंग सूरज की रोशनी में चांद की तरह दमक रहे थे। मैंने मजाकन दोस्तों से कहा, अगर वो लड़कियां अपने लिए दूल्हा तलाश कर रही हैं तो फिर हमें भी किस्मत आजमानी चाहिए। क्या खबर किसी के दिल में हम उतर जाएं। मैं दोस्तों को उकसा रहा था। सच तो यह था कि मैं इधर की लड़की से निकाह कर लेना चाहता था। वहीं खड़े खड़े लड़कियों को देखते हुए मेरे दिल में हसरत सी पैदा हो गई थी कि मेरी बीवी भी ऐसी हसीन होनी चाहिए। मेरा दोस्त कहने लगा, 50,000 कहां से लाओगे? एक दुल्हन की कीमत 50,000 रुपये है। हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं कि हम अपने लिए यहां से दुल्हन पसंद कर लें। इसलिए दूर दूर से आंखें ठंडी करो और वापस चलो। मेरे दोस्त मुझे हकीकत से आगाह कर रहे थे, जबकि मैं 50,000 की रकम का सुनकर ठिठक गया। बहाने से मैंने अपने बटुए को निकाला और पैसे चेक करने लगा। मैं अपनी तालीम के साथ साथ अलग से ऑनलाइन कमाई भी करता था। दोस्तों के साथ घूमने फिरने के लिए मैंने अच्छी खासी रकम जमा की थी ताकि मैं सफर में किसी मुसीबत का शिकार ना हूं। मुझे लगा वही रकम मेरे काम आ सकती है, मगर रकम गिनने के बाद मुझे मायूसी हुई। मेरे पास तो सिर्फ 40,000 रुपये थे। कुछ रकम मैं पहले चित्राल आने तक खर्च कर बैठा था। मेरी नज़र बार बार उन खूबसूरत लड़कियों की तरफ जा रही थी। मेरी नज़र एक लड़की पर जम गई थी। वो दुबली पतली कम उम्र लड़की थी। उसकी रंगत बहुत शफाफ थी और निहायत लंबे बाल थे। सर पर चित्राल की रिवायती टोपी रखे वो बहुत हसीन लग रही थी। उनका बार बार शर्माना और हंसना मेरे दिल में उतर रहा था। मैं बेकरार सा उठ खड़ा हुआ। दोस्तों ने पूछा तो कॉल का बहाना करके मैं वहां से चला गया। जिंदगी में पहली बार तो लड़की नहीं देखी थी। यूनिवर्सिटी में भी मेरे साथ कई खूबसूरत लड़कियां पढ़ती थीं।
مگر وہ لڑکی میرے دل میں گھس گئی تھی۔ میں بہانے سے اس کے پاس گیا، اسے سلام دعا بڑھانے لگا۔ وہ اعتماد سے میری ہر بات کا جواب دینے لگی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ میں اس کے دل میں ٹھہر جاؤں۔ میں چاہتا تھا وہ خود مجھے پسند کر لے۔ میرے پاس 50,000 نہ تھے، مگر 40,000 میں اسی وقت دینے کو تیار تھا۔ میں بہت خوبصورت نہیں تھا، مگر اچھا پہناوا اور نرم لہجہ مجھے لڑکیوں میں مقبول کرتا تھا۔ وہ لڑکی بھی میری طرف متوجہ ہوئی تھی۔ میں نے پسندیدگی کا اظہار کیا تو اس نے میری شادی کی آفر قبول کر لی۔ پیسوں کی بات ہوئی تو پتہ چلا وہ 50,000 شادی کے خرچ کے لیے لیتے تھے۔ میرے پاس 40,000 تھے، انہوں نے وہی لے لیا اور شادی طے کر دی۔ مگر نکاح کا مرحلہ آیا تو میں ہوش میں آیا۔ ان لوگوں کا مذہب اسلام نہیں تھا۔ اب مجھے فکر ہونے لگی کہ میں اس لڑکی کو کیسے اپنے نکاح میں لوں گا، جبکہ اس کا مذہب اسلام نہیں تھا۔ میں اپنے مذہب سے پیچھے نہیں ہٹ سکتا تھا۔ میری پریشانی جان کر وہ لڑکی بولی، ہمارے لیے مذہب معنی نہیں رکھتا۔ اگر آج میں ادھر کے کسی فرد سے شادی کرتی تو ہمارا یہی مذہب رہتا اور میں اپنے مذہبی رسومات کے مطابق اس کو اپنا شوہر بناتی۔ مگر تم مسلمان ہو، تم چاہو تو مجھے کلمہ پڑھا کر مسلمان کر سکتے ہو۔ میں تمہارے ساتھ تمہارے رسومات کے مطابق ہی شادی کروں گی۔ یہ سن کر تو میری ساری فکر ہوا ہو گئی تھی۔ میں بھاگتے ہوئے اپنے دوستوں کے پاس پہنچا۔ جب میں نے انہیں اپنے نکاح کا بتایا تو وہ سب بے یقینی سے مجھے دیکھنے لگے۔ انہیں لگا میں مذاق کر رہا ہوں۔ تمہیں بھی جو لڑکی پسند ہے اس سے جا کر بات کرو، دوستی بڑھاؤ، ہو سکتا ہے بغیر پیسوں کے وہ لڑکی مان جائے، کیونکہ یہاں پر ہر لڑکی اور لڑکا جو بھی ایک دوسرے کو پسند کر لے وہ نکاح کر رہے ہیں۔ میں نے اپنے دوستوں کو کہا تو ایک دوست مجھ سے کہنے لگا، تم تو پاگل ہو، حسین عورت کے دیوانے ہو رہے ہو، تمہیں کیا خبر ان لڑکیوں کے بارے میں کیسی کیسی کہانیاں مشہور ہیں۔ شادی اگر ایک دن کا کھیل ہوتی تو ہم بھی ضرور کر لیتے، مگر یہ عمر بھر کا فیصلہ ہے۔ تم ایک انجان مذہب اور انجان جگہ کی لڑکی کو جب اپنے گھر لے جاؤ گے تو سوچو کیسے اپنے والد کو اس کے بارے میں بتاؤ گے۔ میں نے سر جھٹک دیا۔ میں نے کہا مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے، میں لڑکی کو مسلمان کر کے اس سے نکاح کروں گا اور واپس مجھے زیادہ وضاحت دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تم جانتے ہو میری والدہ کی چند سال پہلے ہی وفات ہو چکی ہے۔ میرے والد تو پہلے ہی سمجھ نہیں پاتے میرا رشتہ کیسے اور کہاں کریں۔ میں نے کہا مجھے یقین ہے جب میں اپنی بیوی کو اپنے والد سے ملواؤں گا تو وہ اسے کھلے دل سے قبول کریں گے۔ مگر میرے دوست عجیب سے انداز میں مسکراتے ہوئے بولے، ابھی تو خوش ہو رہے ہو، ہم تمہاری خوشی ضائع نہیں کرنا چاہتے، مگر شادی کے بعد تمہیں اندازہ ہو جائے گا کہ یہ لڑکیاں کتنی عجیب ہیں، ان کی حرکتیں تم برداشت نہیں کر پاؤ گے۔ نکاح کرنے سے ایک بار ضرور سوچ لینا، شادی کے بعد ایسا نہ ہو تم اپنی بیوی کو سمجھنے لگو تو طلاق کا فیصلہ کر بیٹھو۔ میں سمجھ نہیں پایا میرے دوست مجھے کیا سمجھانا چاہ رہے تھے۔ میں تب اندازہ نہیں کر پایا تھا میں کیا غلطی کرنے والا تھا۔ میں نے یہ جاننے میں دلچسپی نہیں لی کہ انہوں نے ان لوگوں کے بارے میں کیا کہانیاں سن رکھی تھیں۔ میں کچھ نہیں جاننا چاہتا تھا۔ میرے دماغ پر تو اس وقت اس لڑکی کا حسن سوار ہو رہا تھا۔ اپنی خوشی میں نے اپنے دوستوں کی کسی بات کو توجہ نہ دی۔ میں نے کہا میں سنبھال لوں گا سب، ویسے بھی لڑکیاں شادی کے بعد بدل جایا کرتی ہیں۔ مجھے پورا یقین تھا کہ یہ زندہ دل معصوم لڑکی میری بیوی بن کر میری زندگی کو حسین بنا دے گی، مگر میرے دوست نہ جانے کیا اشارے کر رہے تھے۔ اس وقت میں نے انہیں زیادہ توجہ نہیں دی۔ میرے دل میں کہیں ہلکا سا یہ خیال بھی سر اٹھا رہا تھا کہ میرے دوست جلن کا شکار ہو رہے تھے۔ وہ ان لڑکیوں کو دیکھ کر آہیں بھر رہے تھے، مگر ان کے پاس اتنی رقم نہ تھی کہ وہ کسی لڑکی کو پسند کرتے۔ میری قسمت اچھی تھی کہ مجھے 40,000 ڈسکاؤنٹ پر میری پسند کی لڑکی مل گئی تھی۔ میں اپنی ہونے والی بیوی کے پاس گیا۔ اس کا نام مہرونساء تھا۔ مہرونساء نے مجھ سے کہا کہ تم مجھے کلمہ پڑھا دو، میں مسلمان ہو جاؤں گی۔
मगर हमारी शादी आज नहीं हो सकती, तुम्हें 2 दिन इंतजार करना पड़ेगा। मैं हैरान हुआ। मैंने तो सुना था कि लड़कियां लड़का पसंद आते ही उससे निकाह कर लेती हैं। कहने लगी, ऐसा ही है, मैं तुमसे निकाह करूंगी और मुझे कोई भी मना नहीं करेगा, मगर इससे पहले हमारी एक रिवायत है, उसके बाद मैं तुम्हें मिलूंगी। मैंने कहा, ऐसी क्या रिवायत है? कहने लगी, मैं आज घर जाकर अपने घर वालों को यह पैगाम दे दूंगी कि मैंने अपने लिए लड़का पसंद कर लिया है और उसके साथ मैं भाग रही हूं। तुम मुझे लेने आ जाना, मैं तुम्हारे साथ घर से भाग जाऊंगी। लड़की की बात सुनकर मुझे झटका लगा। मैं बौखलाकर बोला, तुम्हें घर से भागने की क्या जरूरत है? मैंने कहा, मैं तुम्हें पैसे दे रहा हूं, हम एक दूसरे को पसंद करते हैं, शादी करेंगे तो फिर छुपाने की क्या जरूरत है? मैं तो बौखला गया था। मैं नहीं चाहता था कि ये लोग अपनी लड़की भगाने के इल्ज़ाम में मुझे मारपीट करते, मगर मेहरुन्निसा मेरी बात पर हंसने लगी। बोली, फिक्र मत करो, मैं किसी से नहीं छुपा रही, बस इतला दूंगी कि मैं घर से भाग रही हूं। ये हमारी रिवायत है, कोई मुझ पर गुस्सा नहीं करेगा। तुम्हारी इजाज़त से कल या परसों मेरे वालिदैन मुझे घर ले जाएंगे और फिर हम दोनों रस्म और रिवाज के मुताबिक शादी करेंगे, मगर पहली रात मुझे तुम्हारे साथ भागना होगा। मेरी मोहब्बत का यही ऐलान होगा कि मैंने तुम्हें चुन लिया है। मेहरुन्निसा की बातों ने मुझे घुमाकर रख दिया था। मैंने अपनी जिंदगी में ऐसा अजीब रिवाज कभी नहीं सुना था, मगर मुझे इस लड़की से शादी करनी थी, इसलिए मैं खामोशी से सर हिला गया। उस रात मैं मेहरुन्निसा को लेने पहुंचा तो वो मेरी मुंतजिर थी। मैं उसे घर से भगा लाया। अपनी हरकत पर मुझे खुद हंसी आई थी। मैं जिस माशरे में पला बड़ा था, वहां घर से भागी हुई लड़कियों को सारी जिंदगी इस बात पर जलील किया जाता था, मगर जहां लड़की भगाने पर कोई खून खराबा नहीं हुआ था, तब खुशी में इस अजीब रस्म से लुत्फ अंदोज हुआ। मैंने नहीं सोचा था कि मेरी जिंदगी में आगे क्या आने वाला था। अगले रोज मेहरुन्निसा के वालिदैन लड़की को अपने साथ घर ले गए। मैंने उन्हें बताया, मैंने मेहरुन्निसा को मुसलमान कर दिया है, इससे निकाह करना चाहता हूं। तो उन्होंने अपने पुराने रस्म और रिवाज एक तरफ रख दिए और मैंने मेहरुन्निसा से निकाह कर लिया। मैं बहुत खुश था। मेरे दोस्त अभी वहां घूमना चाहते थे। मेरा भी वापसी का इरादा नहीं था। मैंने एक छोटे से रेस्ट हाउस में कयाम किया। मैं घूमने के लिए आया था, अपनी पसंदीदा लड़की को बीवी बना बैठा था। मैं इन दिनों हवाओं में उड़ने लगा था। मेरी बीवी ने मेरी जिंदगी में शामिल होकर मेरी जिंदगी को मजीद खूबसूरत बना दिया था। 4 दिन हमने बगैर किसी परेशानी के गुजारे, मगर 5वें रोज मेरी बीवी को संजीदा सी लगी। मुझसे पूछने लगी, तुम अभी यहीं रुकोगे या जल्द वापस जाना है? उसके सवाल पर मैं चौंक गया। उसे कहा, मैं अभी फारिग हूं, कुछ दिन यहीं रुकूंगा। वो जवाबन सोच में गुम हो गई। मैं उसे देखता जा रहा था। सादगी में उसका हुस्न मजीद नुमाया हो रहा था। इन 4 दिनों में उसने मुझे अपना दीवाना बना लिया था, मगर उसके चेहरे की सौगवारी मुझे ठिठका गई थी। शायद मैं उसे घर नहीं ले जा रहा था, इसलिए वो घबरा रही थी। उसे तसल्ली देते हुए मैं उसके करीब होने लगा तो अचानक उसने मुझे दूर झटक दिया और उस रात ऐसी हरकत की कि मैं साकिन रह गया। अगले रोज मैं घबराया हुआ सा दोस्तों के पास गया। वो सब हसीन वादी के नज़ारों में खोए हुए थे। मुझसे पूछने लगे, तुम्हारी शादी कैसे गुजर रही है? मैं परेशान था। दोस्तों से कहा कि निकाह से पहले मुझे इन लड़कियों के बारे में क्या बताना चाहते थे। शादी के 4 दिन बाद अचानक से उनसे सवाल कर रहा था। उनकी हैरत बजा थी। कहने लगे, तुम्हें क्यों जरूरत पड़ गई? लगता है तुम्हारी बीवी ने अपनी असलियत ज़ाहिर कर दी है। उनकी बात पर मुझे गुजरी रात का लम्हा याद आया, जो मेरी बीवी ने मुझे झटक दिया था और अपना सामान बांधकर घर से चली गई थी। वो जाते हुए बोली, मैं तुमसे 1 हफ्ते बाद मुलाकात करूंगी। मैं घबरा गया था। उसे रोकने की कोशिश की, पूछता रहा, वो कहाँ गई है?
मगर वो तेजी से एक गाड़ी में बैठी वहां से जा चुकी थी। मैं ये भी नहीं जान पाया था कि मेरी बीवी कहाँ गई थी। वो बहुत जल्दी में लग रही थी। मैं ये बात अपने दोस्तों को नहीं बता पाया। मैं नहीं चाहता था कि मेरे दोस्त इस बात पर मेरा मजाक उड़ाते, मगर मुझे एहसास हो गया था कि मैं गलती कर बैठा हूँ। मैंने एक मेले में नाचती हुई लड़की को पसंद किया था, मगर मेरे लिए इसके माजी की कोई अहमियत नहीं थी। लेकिन शादी के बाद मेरी बीवी का अचानक गायब हो जाना मेरी समझ से बाहर था। 2-3 रोज मैं बीवी का इंतजार करता रहा। उसकी कोई खैर खबर नहीं हुई। उसके घर जाकर पूछा तो उसकी मां लापरवाही से बोली, मेहरुनिसा बशाली गई होगी। मैं नहीं जानता था कि वो किस जगह का जिक्र कर रही थी, मगर मुझे तो उनका रवैया बुरा लगा था। मैं बददिल हो गया। सोचा जिस शादी की बुनियाद ही इतनी बुरी थी वो कामयाब कैसे होती। मैंने अपनी शादी की बाप को खबर तक न होने दी थी। कई मर्दों के दरमियान नाचती गाती लड़की अनजान लड़के के मोहब्बत पर ईमान ले आई। इज्जत से निकाह करने के बजाय हम घर से भागे थे। 4 दिन वो लड़की ठीक रही थी, मगर फिर अचानक बदल गई। मेरा दिल टूट गया। दोस्तों से वापस चलने का कहा। मेरी खामोशी मेरे दोस्तों पर सब वाजे कर गई। मैं हंसता मुस्कुराता पुरजोश सा उस वादी में पहुंचा था, मगर वापसी पर दिल खाली हो गया था। मैं मेहरुनिसा से मोहब्बत कर बैठा था। वापस पहुंचा तो अपनी जिंदगी में खुद को इतना मसरूफ कर लिया कि सर खुजाने की फुर्सत नहीं रही। मेरे वालिद परेशान हुए। मैं गुमसुम सा रहने लगा। ज्यादा बातचीत नहीं करता था। मेहरुनिसा की बेवफाई ने मुझे किसी काबिल नहीं छोड़ा था। मुझे बार बार यही ख्याल आता था, वो लड़की मुझे बेवकूफ बनाकर अब मुझ पर हंसती होगी। मैं अपने खानदान का सबसे ज़हीन लड़का था, जो एक छोटी सी लड़की के हाथों पागल बन गया था। मुझे तो लगा था वक्ती पसंदीदगी थी, मगर मेहरुनिसा की मोहब्बत मेरे अंदर जड़ फैला चुकी थी। उसकी बेवफाई के बावजूद मैं उसे भूल नहीं पा रहा था। मेरे वालिद मेरी तब्दीली पर बहुत नाखुश थे। मेरी उदासी की वजह पूछते थे, मगर मैं उन्हें कुछ बता नहीं पाता था। मेरा जल्द आखिरी सेमेस्टर शुरू हो गया था, तो मैंने खुद को पढ़ाई में मसरूफ कर लिया। घर में सिर्फ मैं और मेरे वालिद रहते थे। काम करने के लिए एक मुलाजमा रखी हुई थी। एक रोज मुलाजमा ने मेरा सफरी बैग खोला तो उसे कोई सामान मिला। मुझसे कहने लगी, साहब आपके सामान में कोई खत पड़ा हुआ है। मैं मसरूफ था, लापरवाही से कहा, मेरा जरूरी सामान अलमारी में रख देना, मैं बाद में सब चेक कर लूंगा। मैं तब परेशानी का शिकार था, इसलिए उसकी बात को ज्यादा तवज्जो न दी। मुलाजमा अदब से सारा सामान अलमारी में रख कर चली गई। आखिरी सेमेस्टर था। मेरे दिमाग से उस खत का ख्याल बिल्कुल निकल गया था। डिग्री लेते ही मैंने एक अच्छी जगह पर नौकरी करने के लिए इंटरव्यू दिया। मेरी किस्मत अच्छी थी कि मेरा इंटरव्यू पास हो गया और मैं जॉब करने लगा। इस तमाम अरसे में निहायत और मसरूफियत के बावजूद मेरे दिमाग से कभी मेहरुनिसा का ख्याल नहीं गया था। मुझे चित्राल से वापस आया साल भर हो चुका था, मगर आज भी मेहरुनिसा की याद आती थी मुझे तो दिल दर्द से भर जाता था। मैं उसे जब याद करता अपने खालीपन का इल्ज़ाम देता और उसे बद्दुआ देता कि वो कभी खुश ना रहे। मेरे दोस्त उस सफ़र को भुला चुके थे। सब अपनी अपनी जिंदगियों में मगन हो चुके थे, मगर मैं अपनी जिंदगी के वो 4 दिन कभी भुला नहीं पाया था। मुझे लगता था मेहरुनिसा अपनी जिंदगी में खुश होगी। मेरी तरह चित्राल में मेला देखने के लिए आए नौजवानों को अपने हुस्न से काबू करके पैसा लूट रही होगी। मैंने उसे जब भी सोचा, उसका यही खाका मेरे दिमाग में उभरा था, क्योंकि मुझे यकीन था उस शादी में सिर्फ मैं मुखलिस था। मैं जिंदगी के सफर में आगे बढ़ता जा रहा था। हर कदम पर कामयाबी हासिल हो रही थी, मगर मोहब्बत में शदीद नाकामी का सामना। एक रोज वालिद ने मुझसे अपने अजीज दोस्त की बेटी का जिक्र किया। कहने लगा, मैं तुम्हारा रिश्ता दोस्त की बेटी से करना चाहता हूं। वो पढ़ी लिखी और बहुत सादा सी लड़की है, लेकिन मैंने तुम्हें हमेशा पसंद से शादी करने का इख्तियार दिया है। इसलिए मैं एक बार तुमसे पूछना चाहता हूं, अगर तुम्हारी जिंदगी में कोई लड़की है तो मुझे बताओ,
میں اسے تمہاری شادی کرواؤں گا، مجھے فرق نہیں پڑتا وہ لڑکی غریب گھرانے کی ہے یا امیر گھرانے کی ہے، مجھے صرف تمہاری خوشی عزیز ہے۔ میرے والد کے سوال پر مجھے چترال کی وہ بے وفا حسینہ بہت شدت سے یاد آئی۔ میں نے کہا میرے دل میں کوئی لڑکی نہیں ہے، آپ جہاں چاہیں میرا رشتہ کر سکتے ہیں۔ میں نے سوچ لیا تھا مہرالنساء کے لیے خود کو مزید اکیلا نہیں کروں گا۔ میری حامی بھرتے ہی میرے والد نے میرا رشتہ طے کر دیا اور شادی کی تاریخ بھی دے دی۔ میری شادی کے دن قریب آ رہے تھے، میرا دل مزید اداس ہوتا جا رہا تھا۔ شادی سے ہفتہ بھر پہلے میرے والد نے مجھے ہدایت دی کہ اپنے کمرے کا پرانا فرنیچر ہٹا کر اچھے سے پینٹ وغیرہ کروا لو، یہاں نیا فرنیچر آئے گا۔ اپنا سامان سمیٹتے ہوئے میں نے الماری سے چیزیں سمیٹیں تو میرے سامنے ایک خط آیا۔ وہ خط دے کر میں چونک گیا۔ گلابی سے پیپر میں بند کیا گیا وہ خط میرے لیے بالکل نیا تھا۔ میں سر جھٹک گیا، وہ خط پھینکنے لگا جب وہ مجھے اچانک یاد آیا مجھے ملازمہ نے سفری بیگ سے نکلے کسی خط کا ذکر کیا تھا۔ میرا دل بری طرح دھڑک اٹھا۔ ایک لمحے میں مجھے سمجھ آیا تھا کہ وہ خط مجھے مہرالنساء نے دیا ہوگا۔ میں نے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے خط کھولا۔ اس میں آداب کے ساتھ مہرالنساء نے ایک پیغام لکھا ہوا تھا، میں چند روز کے لیے بشالی جا رہی ہوں، تم بھی چترال میں موجود ہو، اس لیے فکر مت کرنا۔ ہماری یہ نہایت پرانی روایت ہے، ناپاکی کی حالت میں ہم لڑکیاں گھروں میں نہیں رہتی، ہم بشالی نام کی ایک بڑی سی عمارت میں رہتی ہیں۔ تم چاہو تو مجھے بشالی میں ملنے آ سکتے ہو، مگر تم مجھے چھو نہیں سکتے، میں تمہارے آنے کا انتظار کروں گی۔ مہرالنساء کا وہ پیغام پڑھ کر میرے دماغ میں دھماکہ ہوا تھا۔ اس کی ماں نے بھی اس جگہ کا ذکر کیا تھا۔ جب میں نے بشالی نامی جگہ کی معلومات گوگل پر سرچ کی تو میرے سامنے سے واضح ہوتا وہ سیاہ دیواروں کی ایک بڑی سی عمارت تھی۔ ادھر کی لڑکیاں اپنی پرانی روایت کے مطابق مخصوص ایام بشالی کے اندر رہ کر گزارتی تھیں، حتیٰ کہ لڑکی ماں بنتی تو بچہ پیدا ہونے کے بعد 40 روز وہ اسی بشالی میں گزارتی تھی۔ بشالی کو مقدس جگہ مانا جاتا تھا، مردوں کو بشالی کی دیواروں کو چھونے کی بھی اجازت نہ تھی۔ اپنی عورتوں کو سامان پہنچانے یا ملنے کے لیے مرد کو جانے کی اجازت تھی، مگر بنا چھوئے سامان دیا جاتا تھا۔ بشالی میں رہائش کے دوران عورتوں کو اس کا شوہر بھی چھو نہیں سکتا تھا۔ خط پڑھ کر میں اپنی جگہ ساکت ہو کر بیٹھ گیا تھا۔ مہرالنساء چند روز کے لیے بشالی گئی تھی، وہ مجھے سب بتا کر گئی تھی، پھر بھی میں اسے بے وفا اور نہ جانے کیا کیا کہتا رہا۔ پریشانی کی بات تو یہ تھی کہ میں اس لڑکی سے نکاح کر کے وہاں اکیلا چھوڑ آیا تھا، میں کبھی پلٹ کر اسے نہیں ملا۔ اس خط کا مجھے 1.5 سالوں میں کبھی خیال ہی نہیں آیا، میں نے اتنا وقت ضائع کر دیا تھا۔ مہرالنساء کی یاد میں پاگل ہوتا جا رہا تھا، کبھی جان نہیں پایا تھا کہ وہ بشالی میں تنہا رہتے ہوئے میرا انتظار کرتی رہی ہوگی۔ میری آنکھوں میں بے اختیار آنسو آ گئے تھے۔ میرا دل چاہ اسی وقت اڑ کر بشالی پہنچ جاؤں اور مہرالنساء سے اپنے کیے کی معافی مانگ کر اسے اپنے ساتھ لے آؤں۔ میں بے قرار سا اٹھ کھڑا ہوا، اسی وقت اپنے والد کے پاس گیا جو میری شادی کے انتظامات میں مصروف تھے۔ میں کچھ روز کے لیے چترال جانا چاہتا تھا۔ میرے اچانک جملے پر میرے والد نے ٹھٹک کر مجھے دیکھا۔ 1 ہفتے بعد تیری شادی ہے، گھر میں شادی کی تیاریاں ہو رہی ہیں، تمہیں چترال اچانک کیا کام پڑ گیا؟ میرے والد نے حیرت سے سوال کیا۔ پلیز مجھے جانے کی اجازت دے دیں، میرا جانا بہت ضروری ہے، مگر میں اب بھی نہ گیا تو بہت دیر ہو جائے گی اور میں ساری زندگی پچھتاتا رہوں گا، مجھے کبھی چین نہیں ملے گا، مجھے ایک بار جانے دیں۔ میں اپنے والد سے منتیں کرتا بے ساختہ رو پڑا تھا۔ وہ بوکھلا گئے۔ اپنی باشعور زندگی میں پہلی بار میں اس طرح اپنے باپ کے سامنے کسی بات پر رو رہا تھا۔ گھبراؤ مت بیٹا، میں پیچھے سب سنبھال لوں گا، اگر تمہارا جانا بہت ضروری ہے تو تم چلے جاؤ۔ میرے والد نے اچانک اجازت دے دی۔
میں نے اپنے چند جوڑے رکھے اور فوراً ٹکٹ کروا کر چترال کی طرف روانہ ہوا۔ میں جانتا تھا وہ بہت لمبا سفر تھا، مگر میں پہلی فرصت میں مہر النساء کے پاس پہنچنا چاہتا تھا۔ چترال کی وادی کی ویشالی میں قدم رکھتے ہی میں سیدھا مہر النساء کے گھر پہنچ گیا۔ میری دستک دینے پر مہر النساء کے والد باہر آئے۔ وہ بہت بزرگ اور کمزور لگ رہے تھے، مجھے دیکھ کر ٹھٹک گئے، پھر ان کے چہرے پر نفرت بھرے تاثرات پھیلے تھے۔ میں شرمندگی سے سر جھکا گیا۔ میں جانتا تھا اپنی بیٹی کی بے وقتی پر وہ دونوں مجھ سے نفرت کرتے ہوں گے۔ میں نے بات کرنے کی کوشش کی تو وہ بوڑھا بولا، ہمارا تم سے کوئی واسطہ نہیں، تم یہاں کیا لینے آئے ہو؟ میں نے کہا مجھے مہر النساء سے بات کرنے دیں، اسے ملنا چاہتا ہوں۔ میں غلط فہمی کا شکار ہو گیا تھا، مگر میں نے مہر النساء کو طلاق نہیں دی تھی۔ میں نے کہا میں آج بھی اسے اپنانے کو تیار ہوں، وہ میری بیوی ہے، مجھے ایک بار میری بیوی سے ملنے دیں۔ میں نے روتے ہوئے منتیں کی تو وہ بوڑھا مجھے خالی خالی نظروں سے دیکھنے لگا۔ بولا اگر تم کسی غلط فہمی کا شکار ہو کر گئے تھے تو آنے میں بہت دیر کر دی، کیونکہ ہماری بیٹی مہر النساء کا چند ماہ پہلے انتقال ہو گیا ہے۔ یہ خبر میرے سر پر بجلی کی طرح گری تھی۔ میں پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس بوڑھے کو دیکھنے لگا۔ میرے ہوش یکدم اڑے تھے۔ مجھے اس بات پر یقین نہیں ہے، میں جانتا ہوں آپ مجھے جھوٹ بول کر یہاں سے بھیجنا چاہتے ہیں۔ مجھے ایک بار مہر النساء سے ملنے دیں، میں معافی مانگ لوں گا۔ میں تڑپنے لگا، میری حالت غیر ہونے لگی۔ وہ بوڑھا ترس کھا کر مجھے اندر لے گیا۔ تب ان لوگوں نے مجھے پوری تفصیل بتائی۔ مہر النساء ویشالی سے لوٹی تو کتنے روز میرا انتظار کرتی رہی۔ اس نے مجھے بہت تلاش کیا، کئی ماہ تک اس نے انتظار کیا میں لوٹ آؤں گا۔ اسے یقین تھا میں اسے کبھی اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ آہستہ آہستہ اس کا انتظار ختم ہونے لگا۔ میری ساس نے بتایا کہ مہر النساء ماں بننے والی تھی، وہ تمہیں یہ خبر دینا چاہتی تھی، مگر تم نے نہ اپنا پتہ دیا نہ اپنا نمبر دیا۔ تم ایسے گئے کہ ہمیں تمہارا کوئی سراغ ہی نہیں ملا۔ بچے کی پیدائش کے بعد مہر النساء 10 دن ویشالی میں رہی تو وہیں قیام کے دوران اس کی موت ہو گئی۔ بچے کو ہم اپنے پاس لے آئے اور مہر النساء کو وادی سے کچھ دور زمین میں دفنا دیا، کیونکہ ویشالی میں قیام کے دوران جو لڑکیاں مرتی ہیں ان کو باقاعدہ رسم کے ساتھ نہیں دفنایا جاتا۔ یہ سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں اس معصوم لڑکی کو اپنی زندگی میں شامل کر چکا تھا۔ وہ میری بیوی تھی، مگر پھر بھی ایسی لاوارث موت مری تھی۔ مسلمان ہونے کے باوجود کیلاش میں رہنے کی وجہ سے وہ اپنے پرانے رواجوں پر چلتی رہی۔ اسے نہ جنازہ نصیب ہوا، نہ ہی غسل، نہ کفن دفن۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رو رہا تھا۔ مجھے تب سمجھ آئی کہ میرے وجود کے اندر بے چینی کیوں بڑھ رہی تھی۔ مجھے لگتا تھا مجھے مہر النساء کی بے وفائی رلاتی ہے، مگر میں نہیں جانتا تھا مجھے اس کی آہیں بے سکون کرتی ہیں۔ میرے ضمیر پر بوجھ پڑ گیا تھا۔ میں نے مہر النساء کے ابو سے منتیں کی، میں اپنے بچے کو ایک نظر دیکھنا چاہتا ہوں، مگر بوڑھے نے صاف انکار کر دیا۔ کہنے لگے کہ ادھر کی کئی بیٹیوں کی شادی کا یہی انجام ہوا ہے جو مہر النساء کا ہوا۔ تم مرد ایسا ہی کرتے ہو، ہم کمزور ہیں، ہماری بیٹی کی نشانی ہمارے پاس ہے، اگر ہم تمہیں بچہ دکھا دیں تو تم ہم سے چھین کر لے جاؤ گے۔ ہمیں یقین نہیں ہے تمہاری کہانی میں کتنا سچ ہے۔ اب ہم اپنے بچوں کو تمہارے حوالے نہیں کریں گے۔ میری منتوں پر بھی وہ نرم نہیں پڑے۔ مجبوراً مجھے خالی ہاتھ لوٹنا پڑا۔ میں اپنی شادی سے ایک دن پہلے گھر واپس آیا تھا۔ میری حالت اتنی خراب ہو رہی تھی کہ میرے والد گھبرا گئے۔ میں گمسم سا کمرے میں پڑا رہا۔ گھر میں ہر طرف شادی کی تیاریاں ہو رہی تھیں، پورا خاندان جمع تھا۔ میرے والد مجھ سے بار بار پوچھنے لگے، تمہیں کیا پریشانی ہے؟ چترال میں تمہارے ساتھ ایسا کیا ہوا کہ تم اتنی اجڑی ہوئی حالت میں واپس لوٹے ہو؟ میں اپنے والد کو تب بھی کچھ نہیں بتا پایا۔ میں نے ان کے ہاتھ پکڑ کر روتے ہوئے التجا کی، میری شادی مت کریں، میں شادی کے قابل نہیں ہوں، میں کسی بھی لڑکی کو عزت دینے کے قابل نہیں ہوں۔ میں رو رہا تھا۔ برائے مہربانی مجھ پر احسان کریں۔ میرے والد ساکت ہو گئے۔ میری شادی ایک روز پہلے ختم ہو گئی تھی۔ میرے والد کے دوست نے میرے والد کو اتنی باتیں سنائیں
کہ وہ سر جھکا کر رہ گئے۔ میں اس معاملے میں بالکل بے بس ہو چکا تھا۔ میری فکر میں گھلتے گھلتے میرے والد 1 ماہ کے بعد وفات پا گئے۔ ان کی وفات کو بھی 2 سال گزر چکے ہیں۔ میں اپنے گھر میں اکیلا رہتا ہوں، کامیاب انسان ہوں، مگر آج بھی میری زندگی ویسی کی ویسے ہی ویران ہے۔ مہر النساء کی یاد میرے دل سے کبھی نہیں نکلی۔ دوستو، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا کہ یہ سٹوری آپ کو کیسی لگی۔ ایسی سبق آموز سٹوری دیکھنے کے لیے ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل شوکت وائس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔